सबसे पहले हम डालते हैं जी काली मिर्च। ठीक हो गया, ये काली मिर्च, इसको दाने थे तो मैंने थोड़ा सा ये पीस लिया, ये भी आप लोगों के सामने मैंने डाल दिया। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ ठीक ठाक खैर खैरियत से होंगे। परिंदों की दुनिया में हम आप सबको खुशामदीद कहते हैं। परिंदों को बीमारी से बचाने का ये है पार्ट 2। जैसे कि पिछले पार्ट में मैंने आप लोगों को खुडेक्स के बारे में बताया कि इंशाल्लाह दूसरे पार्ट में मैं आप लोगों को एक पाउडर बनाऊंगा, उसके बारे में बताऊंगा, वो आप लोगों ने देना है। तो इंशाल्लाह आप लोगों का परिंदा ना बीमार होगा, ना सुस्त होगा, ना कोई और मसला होगा। उसके लिए मैंने अभी ये चीज़ें लेके आया हूँ। ठीक है, जो जो इस्तेमाल करना है 8-10 जो है वो सारी इधर है। ठीक है, और वो एक ईंट पड़ी है वो भी इसमें डालेंगे इंशाल्लाह। तो सारी डिटेल से वीडियो हम आप लोगों के लिए बनाएंगे, आप लोगों ने हमारे साथ जुड़े रहना है। ठीक हो गया, आप लोग पूरी वीडियो देखेंगे तो इंशाल्लाह आप लोगों को मज़ा भी आएगा और दूसरा ये है कि आप लोगों का फ़ायदा भी होगा। तो सबसे पहले हम बारी बारी सारी चीज़ें डालेंगे और आप लोगों को साथ साथ दिखाएंगे। उसके बाद आप लोगों को बताएंगे कि इसका फ़ायदा क्या है और इसको डालने का मकसद क्या है। तो सबसे पहले हम डालते हैं जी काली मिर्च। ठीक हो गया, ये काली मिर्च, इसको दाने थे तो मैंने थोड़ा सा ये पीस लिया। ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं सामने, ये काली मिर्च है, तो ये मैंने काली मिर्च डाल दी। ठीक हो गया, ये काली मिर्च तकरीबन पाव, आधा पूरा एक पाव लेना है। ठीक है, उसके बाद आ गया ये हल्दी है। ठीक है, और जीरा है, उसके बाद ये सौंफ है। ठीक है, ये तीन चीज़ें जो हैं ये आप लोगों ने डालनी है, हल्दी, जीरा और सौंफ। ये तीन चीज़ें आप लोगों को फिर से मैंने क्या बता देता हूँ, ये तीन चीज़ें डालनी है। अभी ये किस मिकदार में डालनी है, हल्दी जो है आधा पाव डालना है, सौंफ जो है वो पाव डालना है और जीरा जो है वो भी पाव डालना है। तो ये तीनों चीज़ें मैं मिक्स करके इसी तरह ले आए थे, ये आप लोगों के सामने है। ठीक है, ये भी मैं डालने लगा हूँ, ये भी मैंने तीनों डाल दिया, सही हो गया। और उसके बाद ये है कि उसके बाद ये परवान प्लस, ये आप लोगों को तो आप लोग डालते भी शायद हो और कोई नहीं भी डालता होगा, लेकिन ये परवान प्लस आप लोगों को इसके भी बताएंगे इंशाल्लाह। ये पाउडर डालना है। ठीक है, पूरा पैकेट है, ये डालते हैं। ये हमने परवान प्लस का पूरा पैकेट डाल दिया, सही हो गया। ये होगी 3, 4, 5, 6 चीज़ें होगी टोटल, सही है। और उसके बाद ये आ गया जी, ये अंडों के छिलके जो होते हैं ना, उसका ये पाउडर है, उसका ये मैंने पाउडर बनाया हुआ है, वो डालेंगे इंशाल्लाह। ठीक हो गया, जो मुर्गियां आपके पास देसी मुर्गियां, जैसे हमारे पास अभी देसी मुर्गियां ये अंडे देती हैं, अंडों के छिलके हम जमा कर लेते हैं और फिर उसका हम ये पाउडर बना के ये कबूतरों को दे देते हैं। तो ये उसका पाउडर अभी मैं डाल रहा हूँ, तो ये हमने उसका पाउडर डाल दिया, सही हो गया, ये आप लोगों के सामने। और अब जो मैं पाउडर डालने जा रहा हूँ वो सबसे मेन पाउडर है। ठीक है, वो चाहे इंसान हो, चाहे जानवर हो, चाहे परिंदा हो, सारी चीज़ों के लिए, सारे इंसानों जानवरों के लिए, सब के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो आप लोग खुद भी इस्तेमाल किया करें और अपने परिंदों के लिए भी इस्तेमाल कराया करें। ठीक हो गया, ये है मोरिंगे का पाउडर, सही है। आप लोगों को मैं अभी दिखाता भी हूँ कि होता कैसे है, ये उठ के दिखाता हूँ। ये हमारा इधर बहुत से लोगों के घर के पास से ये बाकी जो चीज़ें डाली हैं ये तो मिल जाती होंगी, लेकिन ये मोरिंगे का पाउडर जो है ये बहुत कम मिलता है, मतलब बड़े कम घरों के पास। हमारे पास तो अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी ज़्यादा है, तो हम ये इस्तेमाल करा देते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं, वो भी इंशाल्लाह भी मैं बताऊंगा। पहले सारी चीज़ें डाले मिक्स करते हैं, और एक और चीज़ भी है वो भी डालेंगे इंशाल्लाह, मिक्स करेंगे। उसके बाद आप लोगों को सारी डिटेल से बताऊंगा क्या चीज़ किस चीज़ के लिए फ़ायदेमंद है। ठीक हो गया, अभी मैं आप लोगों को मोरिंगे का पाउडर दिखाता हूँ। ये कुछ मोरिंगे का पाउडर है, ठीक हो गया, ये इस तरह है। इसके मैं पत्ते भी आप लोगों को दिखा दूंगा, ये देखें, ये इस तरह, ठीक हो गया। ये इसके मैं पत्ते भी आप लोगों को इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट वीडियो में कभी दिखा दूंगा अगर हुआ तो ये भी डालते हैं जी, ये भी आप लोगों के सामने मैंने डाल दिया। तो हमने दोस्तों सारी चीज़ें मिक्स कर दी हैं और इसमें टोटल ये है कि 8 से 10 चीज़ें मिक्स है। ठीक है, ये आप देख भी सकते हैं सामने, सही है। और अभी आप लोगों को हम तरतीब से बताते हैं इसमें हमने क्या क्या मिक्स किया। सबसे पहले ईंट के ज़रे, ठीक है, ईंट को जो हमने पीस के डाला है वो, और मिट्टी। ये जो है ये परिंदों के हाजमे के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, मतलब कबूतर ने हो गया, मुर्गियों ने हो गया, ठीक है। और ये जो भी परिंदा है उसने जो भी खाया पिया है, अक्सर लोग कहते हैं कि यार हमारा कबूतर, हमारी मुर्गियाँ, हमारा जो भी परिंदा है वो चीज़ के खाना पीना हज़म नहीं करता, तो ये उसको मतलब हज़म, उसकी ये चीज़ें खाई पी होती है वो हज़म करने में मदद देती है, ये मिट्टी और ईंट के रोड़े। ये 0 नंबर चिप्स हो जाती तो वो ज़्यादा बेहतर था, तो वो भी इंशाल्लाह ढूंढेंगे, वो भी इसमें दोबारा मिक्स कर देंगे। उसके बाद जो है जी अंडों का छिलका, ठीक है, उसका जो मैंने पाउडर बनाया है
وہ کیلشیم کی کمی پوری کرتا ہے، ٹھیک ہے. ابھی کبوتروں میں، مرغیوں میں، ٹھیک ہے، اس میں تو کم ہوتی ہے، ٹھیک ہے، لیکن اس میں اسے کیا ہے، لاؤ برڈ میں، فنچز میں، جاوا میں، آسٹریلین میں، ان میں بہت زیادہ ہوتی ہے. وہ تو اکثر یوں کرتے ہیں کیلشیم کی کمی ہو تو وہ اپنے بچوں کو بھی مار دیتی ہیں، ٹھیک ہے، بچوں کو بھی مار دیتی ہے. دوسرا یہ کہ انڈے کچے جب دیتے ہیں، آپ نے اکثر دیکھا ہوگا مرغیاں بھی انڈے کچے دیتی ہیں. اس کے بعد یہ ہے کہ کبوتر بھی کچے انڈے دیتے ہیں. تو یہ پھر کہ جب یہ ڈالیں گے تو انشاءاللہ آپ کے کبوتر، نہ مرغیاں، نہ کوئی اور برڈز جو ہے وہ کچے انڈے نہیں دے گا. باقی دو چیزوں کا بتا دیا. تیسری جو ہے پروان پلس ہے، اس پہ ساری ڈیٹیل لکھی ہوتی ہے، وہ آپ لے آنا، وہ خود بھی آپ دیکھ سکتے ہیں اس پہ جو لکھا ہوتا ہے، یہ سامنے لکھا ہوا بھی ہے، ٹھیک ہے. دوسرا یہ ہے ٹیکر اور دیگر وٹامن سے چھٹکارا. تو جو میں نے پاؤڈر ڈالا ہے وہ تو اس کے تو پھر نہ ٹیکے لگانے کی ضرورت ہے، نہ تو انشاءاللہ اگر آپ کو منظورت ہے، نہ اس کو کوئی بیماری ہوگی. اس کے بعد ہے جی ہلدی. ہلدی جو ہے ان کی قوت مدافعت کو بڑھاتی ہے، ٹھیک ہو گیا، وہ بھی اس کام آ جاتی ہے، ٹھیک ہے. اور بیماریوں کو بھی اس سے ہے کہ پرندوں سے دور کرتی ہے، صحیح ہو گیا. اور اس کے بعد کالی مرچ سانس کو پکا کرتی ہے. باقی جو بھی ہے اس میں میں نے جو بھی چیزیں ڈالی ہے نا دوستو، ایک بھی یہ ہے کہ فضول چیز نہیں ڈالی. ہر ایک چیز جو ہے ہر ایک بیماری کو ختم کرتی ہے اور ان کو انشاءاللہ تندرست بنائیں گی. جو پاؤڈر میں نے ڈالا ہے مورنگے کا پاؤڈر، انشاءاللہ اس میں اتنا فائدہ ہے، ٹھیک ہے. ان کے مطلب نہ کبھی پر کچے نکلیں گے، نہ ان کو کوئی کمزوری ہوگی، نہ پیٹ میں کیڑے ہوں گے، نہ زہر باد ہوگا، نہ کوئی اور مسئلہ ہوگا. ابھی آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ کبوتر میں زیادہ تر جو بیماری ہوتی ہے، لکوا، جولا، سست بیٹھنا، سیپ نکالنا، اس کے بعد یہ مادیوں کا انڈوں سے بند ہونا، کچے انڈے دینا، اس کے بعد یہ ہے کہ نار کا بوتل نہ ڈالنا، ٹھیک ہے. اس کے بعد اور بھی کوئی بیماری ابھی میرے ذہن میں نہیں آ رہی ہوتی ہے. تو یہ جو میں نے بتائی ہیں یہ بڑی بیماری ہیں جو بہت زیادہ آتی ہیں. کبوتروں میں ہو گئی، مرغیوں میں ہو گئی، مرغیوں میں بھی بڑی زیادہ اس طرح بیماریاں آتی ہیں. اچھا اس میں یہ بھی ہے جو اکثر آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ مرغی جو ہے مرغے کے پر نوچتی ہے، کھاتی ہے، تو وہ میرے خیال سے جو کیلشیم کی کمی کی وجہ سے. تو یہ چیزیں آپ ڈالیں گے تو انشاءاللہ نہ آپ کی مرغی انڈے کھائے گی اور نہ آپ کی مرغی جو ہے اس کے بعد مرغے کے پر نوچے گی انشاءاللہ. تو آپ لوگ یہ پاؤڈر لازمی استعمال کرانے. اس میں تقریباً 10 ایک چیزیں ہیں، وہ ہم دوبارہ ریپیٹ کر دیتے ہیں. یہ مٹی ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ اینٹ پیس کی ڈالی ہوئی ہے. اس کے بعد زیرہ ہے، دیسی اجوائن ہے، کالی مرچ ہے، اسے کیا کہتے ہیں، ہلدی ہے. اس کے بعد پروان پلس ہے، انڈوں کا چھلکا ہے، اور تیسری وہ آخری جو ہے وہ مورنگے کا پاؤڈر ہے. اور اس کے بعد یہ ہے نیم کے پتے ڈالیں گے انشاءاللہ. صرف یہ ڈالنے سے کچھ نہیں ہوگا، اس کے ساتھ آپ لوگوں نے ان کا کیج کا بھی خیال رکھنا ہے، کس طرح ہونا چاہیے، کس طرح نہیں، کیونکہ اس کا اگر خیال رکھیں گے تو اس کے بعد یہ ضروری ہے. اگر آپ لوگوں کا کیج ہی سارا بند ہے، ہوا نہیں گزری، وہ نمی اندر جمع ہو رہی ہے، تو ہوا کراس بھی نہیں ہو رہی، تو پھر اس کا فائدہ نہیں ہے. اندر ہی بیماری پڑ جائے گی تو پھر باہر یہ چیزیں ڈالنے کا کیا فائدہ ہے. تو کیج کا بھی جیسے میں نے پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا اس طرح سسٹم کرنا ہے، اور پھر بھی یہ پاؤڈر دے تو پھر انشاءاللہ دونوں طرف سے آپ کو کبوتر فٹ رہے گا. ابھی ہمارے الحمدللہ ہر ایک پرندہ ہم نے 8-10 سال ادھر 8-10 سوری کہہ رہا ہوں 5-6 سال ہو گئے پرندہ رکھا، لیکن آج تک الحمدللہ ہمارا کبوتر نہ کبھی بیمار ہوا ہے، نہ مرغیاں کبھی بیمار ہوئی ہیں. آپ کے سامنے ہے، ٹھیک ہے. تو ہلکی سی بھی ہو جائے تو بس یہ پاؤڈر استعمال کراتے ہیں. بھی دیکھیں ان کو بھی دھوپ لگتی ہے، ٹھیک ہے. عصر سے مغرب تک جب بھی دھوپ ختم ہوتی ہے یہاں دھوپ لگتی رہتی ہے. اور ان کو یہ دیکھیں پورا دن بس اوپن رہتے ہیں، اوپر ہوتے رہتے ہیں، اوپر نیچے ہوتے رہتے ہیں. تو باقی ابھی اڑائے ہوئے بھی ہے کبوتر، کچھ اوپر ہے اور کچھ یہ نیچے اترے ہوئے ہیں، یہ چیک کریں. اس پاؤڈر میں سب سے جو مین چیز ہے نا دوستو، وہ یہ مٹی، اس کے بعد یہ ان کے یہ جو چھوٹے چھوٹے ذرے بنائے ہیں، یہ مورنگے کا پاؤڈر، ٹھیک ہے، اور یہ جو انڈوں کا چھلکے کا پاؤڈر بنایا. یہ 4 چیزیں جو ہیں یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، کیونکہ اکثر لوگوں کا آپ کو پتہ ہے کہ یرا کہ ہاضمے کا مطلب کبوتروں کے ہاضمے کے، مرغیوں کے ہاضمے کا اس کا مسئلہ آتا ہے. اس کے بعد یہ ہے کہ انڈے نہ دینا، کچے انڈے دینا، یہ ایک مسئلہ بہت زیادہ آتا ہے، ٹھیک ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ زہر باد ہونا، کبوتر کمزور ہونا، ٹھیک ہے. یہ 3-4 جو مین بیماریاں، ٹھیک ہے. کبوتر کا سست بیٹھنا. تو یہ جو مورنگے کا پاؤڈر ہے یہ اس چیزوں کے لیے کام آتا ہے، ٹھیک ہے. یہ مورنگے کے پاؤڈر میں وٹامن بہت زیادہ ہے، ٹھیک ہے، پروٹین بہت زیادہ ہے، کیلشیم کی کمی ہر چیز سے یہ مطلب ان کو فٹ کر دیتا ہے. تو انشاءاللہ یہ آپ استعمال کرائیں گے تو مجھے پوری امید ہے کہ انشاءاللہ آپ لوگوں کا پرندہ اس کے بعد کبھی بیمار نہیں ہوگا انشاءاللہ.
تو اور بھائیوں کو کسی بھائی کا بھی کوشچن ہو کہ یار یہ اس کے لیے بھی فائدہ مند ہے کہ نہیں ہے تو ہم سے وہ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتا ہے، تو انشاءاللہ آپ لوگوں کو ہم جواب جلدی رپلائی دیں گے. باقی جو بھی کوشچن ہوا ہم سے کمنٹ باکس میں پوچھنا. تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک ضرور کرنا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.